پی ٹی آئی اور مولانا فضل الرحمان کا مل کر حکومت مخالف تحریک چلانے کا اعلان. پی ٹی آئی وفد کی جے یو آئی سربراہ سے ملاقات, ملکی سیاسی صورتحال پر گفتگو. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں آئین کی کوئی حیثیت نہیں رہی, جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہی ہے. جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہا ہے, آئین پاکستان اس کی کوئی حیثیت نہیں رہی ہے, پارلیمنٹ کی اہمیت ختم ہو چکی ہے. جو بھی ہمارے مشترکات ہیں پارلیمنٹ کے اندر, ہماری اس پر آواز ایک ہونی چاہیے اور ملک کے اندر بھی ایک خوشگوار سیاسی ماحول کی طرف ہمیں بڑھنا چاہیے. یہاں پہ ہم لوگ آئین اور قانون کی بالادستی چاہتے ہیں. آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی تو بین الاقوامی دنیا کی جو کمپنیاں اور ادارے ہیں وہ آ کے یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گی, یہاں پہ سرمایہ کاری کریں گی. اور یہ چیز نہیں ہوگی تو جو مرضی آپ کر لیں یہاں پہ آپ کی نہ انویسٹمنٹ یا سرمایہ کاری ہوگی نہ خوشحالی ہوگی. عدلیہ کے اوپر یہ حملہ ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کی جو پروسیڈنگ ہو رہی ہے اس کو جو ہے نا کل کرنے کے لیے, اس کو دباؤ سبوتاج کرنے کے لیے سب کو چڑھا رہا ہے. ہم مذمت بھی کرتے ہیں اور ہم سب جو ہے نا اپنے ججز کے ساتھ ہیں.